الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون صدق الله العظيم یہ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 92 ہے پچھلی والی آیت سے اس کا تعلق ہے اور گزشتہ نشست میں اس آیت کے تعلق سے آپ کے سامنے خوب اچھی طریقے سے وضاحت آ چکی ہے دیکھیے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن اور شریعت کی دعوت دی اور پچھلی آیت کے اندر آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ایمان لاؤ اس پر جو کچھ اللہ تعالیٰ نے اتارا تو ان لوگوں نے کیا کہا ہم تو اس پر ایمان لائیں گے جو ہمارے پاس تورات پر ایمان لائیں گے اور ہمارے علاوہ کسی اور پر جو کچھ اترا ہے ہم اس پر ایمان نہیں لائیں گے تو اس کا ایک جواب تو پچھلی آیت کے اندر دے ہی دیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو کچھ اترا ہے اس پر ایمان لانا چاہیے یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ کس پر اترا ہے اگر تم یہ کہو گے کہ کلام تو اللہ ہی کا ہے لیکن ہم پر نہیں اترا کسی اور پر اترا ہے ہم اس لیے نہیں مانیں گے تو بیوقوفی اور جہالت ہے ہر دھرمی ہے دیکھنا یہ چاہیے کہ کلام اللہ کا ہے یا نہیں اگر اللہ کا کلام ہے تو اللہ کا فضل ہے اللہ تعالیٰ جس کو چاہے دے اب اس آیت کے اندر اللہ تعالیٰ نے اس کی وضاحت اس کا ایک اور جواب دیا ہے فرمایا کہ وَلَقَدْ جَاءَكُمْ مُوسَى اور تمہارے پاس آ چکے موسیٰ علیہ السلام بِالْبَيِّنَاتِ اس سے پہلے کھلے کھلے معجزے لے کر ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ پھر بنا لیا تم نے بچڑا ان کے پیچھے آپ کو یاد ہے نا تورات لینے کے لیے جب وہ کوہ طور پر گئے تو انہوں نے بچڑا پیچھے پوری اس کی وضاحت آ چکی ہے میں دوبارہ نہیں جاؤں گا واپس تو جب موسیٰ علیہ السلام تورات کے لیے گئے 30 دن اور 40 دن کا جو معاملہ اس میں تھا انہوں نے پیچھے بچڑا بنا کر کے اس کی پوجا شروع کر دی تو اللہ تعالیٰ اسی کا فرما رہے ہیں تم مت تخذتم العجل کہ موسیٰ علیہ السلام ساری نشانیاں لے کر کے تمہارے پاس آئے تھے اور جب وہ اللہ تعالیٰ کے پاس گئے تو تم نے ان کے جانے کے بعد فوراً بچڑا بنا لیا اور اس کی پوجا کرنے لگے وانتم ظالمون اور تم ظالم ہو یعنی تم یہ کہہ رہے ہو کہ جو کچھ ہمارے پاس ہے ہم ان کو مانیں گے اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تم نہیں مانو گے موسیٰ کو مانو گے ارے تم نے موسیٰ کی بھی کب مانی تم نے فرعون کو ڈوبتے ہوئے دیکھ لیا ان کے عصا کو لاٹھی کو سانپ بنتے ہوئے دیکھ لیا ان کے ہاتھ کو ید بیضہ بنتے ہوئے دیکھ لیا اس کے باوجود ان کے جاتی تم مکر گئے کھلی کھلی نشانیاں دیکھنے کے باوجود تم پھر گئے تو تمہارا تو انکار کرنا شروع دن سے ہے تمہاری گھٹی میں ہے یہ بھی تم جھوٹ بول رہے ہو کہ صرف اس کو مانیں گے اس کو نہیں مانیں گے اس کو بھی تم نہیں مانتے مانتے تو پھر بچڑے کی پوجا نہیں کرتے تو جو ایمان تم کہہ رہے ہو ہم وہ ایمان والے ہیں تو وہ ایمان تمہارا رہا کب یہ پہلے دن سے ان کے اندر غلطی ہے اہل کتاب کے اندر اہل کتاب کے اندر یہودی اور عیسائی دونوں ہیں یاد رکھیے گا میں نے ابھی جمعے میں بتایا تھا نا کہ نجران کے عیسائیوں کو جب اللہ کے رسول نے خط بھیجا تو خط کے اندر تین باتیں تھیں یا تو ایمان لے آؤ نہیں لاتے تو پھر جزیہ دو ٹیکس اور اگر اس کے لیے بھی تیار نہیں ہوتے تو پھر تیار ہو جاؤ میں اپنا لشکر بھیج رہا ہوں اللہ کے رسول نے یہی تین باتیں ہوتی ہیں دین اسلام کی طرف سے اور کوئی اور بات ہوتی نہیں ہے باقی ہم نے اپنی طرف سے بہت ساری باتیں بنا لی یہی تین باتیں ہوتی ہیں یا تو ایمان لے کر کے آؤ نہیں لاتے تو پھر جزیہ دو اور اگر اس کے لیے بھی تیار نہیں ہو تو ٹھیک ہے پھر تیار ہو جاؤ لڑائی کرتے ہیں جنگ ہوگی ہمارے تمہارے بیچ میں فیصلہ کن تو نجران کے جو عیسائی آئے تھے نا انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر کے یہی کہا تھا وہ پورا واقعہ میں دہراؤں گا نہیں جو میں نے جو ہے بتایا تھا جمعے کے اندر تو ان لوگوں نے آ کر کے اللہ کے رسول سے یہی کہا کہ آپ ہمیں ایمان کی دعوت دیتے ہیں ہم تو ایمان والے آلریڈی ہیں آسمانی کتاب ہمارے پاس ہے عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی ہم اس کو مانتے ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر جواب دیا کہ تمہارا ایمان تین باتوں کی وجہ سے معتبر نہیں ہے ان تین باتوں کو ختم کر دو پھر میں مان لوں گا تم ایمان والے ہو تو وہ کہنے لگے کہ وہ کون سی تین باتیں تو اللہ کے رسول نے فرمایا سب سے پہلی بات کہ تم سلیب کی پوجا کرتے وہ جو کراس ہے نا جس پر لٹکایا جاتا سولی دی تھی عیسیٰ علیہ السلام کے ہم شکل کو عیسیٰ علیہ السلام کو نہیں یہاں سوچ کے بولا کرو بر رفعہ اللہ الیہ عیسیٰ علیہ السلام تو زندہ ہیں ان کو قتل وما قتلہ یقین ہے قتل نہیں کیا گیا بہت سارے لوگ یہاں کہتے ہیں
کبھی کبھی جو ہے وہ بھول جاتے ہیں کہ کیا بولنا چاہیے. تو انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کی ہم شکل کو سولی دی تھی, عیسیٰ علیہ السلام کو تو اللہ تعالیٰ نے زندہ آسمان پر اٹھا لیا ہے. تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تم صلیب کی پوجا کرتے ہو, نمبر دو تم خنزیر کھاتے ہو, اور نمبر تین تم اس بات کو مانتے ہو کہ اللہ تعالیٰ نے بیٹا جنا. ان تین باتوں کو چھوڑ دو پھر تم ایمان والے ہو. تو یہی کی یہی بات جو ہے وہ ان کے ساتھ ہے, یہودی اور عیسائیوں کے ساتھ. اچھا, ایک قادیانی سے یہی بات ہوئی کہ وہ کسی علاقے کے اندر کوئی دودھ والا تھا اور وہ سب کو پیور دودھ بیچتا تھا ایمان والا, اور وہ پیور دودھ سب کو دیتا تھا, چاہے ہندو ہو چاہے مسلم ہو چاہے سکھ ہو چاہے عیسائی ہو. ایک قادیانی بھی اس محلے میں رہتا تھا, اس قادیانی کو وہ دودھ نہیں دیتا تھا, تو پیور دودھ بیچتا تھا. تو ہر ایک کی خواہش ہوتی تھی کہ اسی سے دودھ لیا جائے, اس میں ملاوٹ نہیں ہوتی. تو ایک دن قادیانی بگڑ گیا اس پر کہ تم ہندو کو بھی دیتے ہو, سکھ کو بھی دیتے ہو, عیسائی کو بھی دیتے ہو, میں مسلمان ہوں پھر مجھے پھر بھی نہیں دیتے. تو کہنے لگا تم قادیانی ہو مسلمان نہیں ہو. اس نے کہا میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی مانتا ہوں, قرآن کو سچی کتاب جانتا ہوں, تو کیا میں مسلمان نہیں ہوں؟ تو اس مسلمان نے کہا میں بھی بائبل کو اور انجیل کو مانتا ہوں, میں بھی تورات کو مانتا ہوں, میں بھی موسیٰ علیہ السلام کو مانتا ہوں, میں بھی عیسیٰ علیہ السلام کو مانتا ہوں, تو کیا میں یہودی عیسائی ہو گیا؟ جب میں تورات انجیل کو ماننے کے بعد اور ان دونوں پیغمبروں کو پیغمبر ماننے کے بعد عیسائی اور یہودی نہیں ہو سکتا, اسی طریقے سے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اقرار کرنے کے باوجود بھی مسلمان نہیں ہو سکتا. اس لیے کہ میں عیسیٰ اور موسیٰ کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا قائل ہوں اور آخری نبی ہونے کا قائل ہوں, اور تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری نبی ہونے کا قائل نہیں ہے. تو کہتا ہے کہ اللہ کے رسول کے بعد مرزا قادیانی کو نبوت ملی. ارے میں دودھ میں ملاوٹ برداشت نہیں کر سکتا, میں ایمان میں ملاوٹ کیسے برداشت کروں گا؟ سمجھ رہے ہیں؟ تو اس قسم کی باتیں چلتی رہتی ہیں. تو عرض یہ کر رہا تھا کہ ایسے لوگوں کا ایمان کا دعویٰ کھوکھلا ہوتا ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی نہ مانے. یہ نبی تو مانے لیکن آخری نہ مانے. یہ بات یاد رکھیے گا, اللہ کے رسول کو صرف نبی ماننا کافی نہیں ہے, اللہ کے رسول کو آخری نبی ماننا پڑے گا. جو شخص یہ کہے ہاں اللہ کے رسول نبی تو ہیں لیکن آخری نہیں ہے, یا یوں کہیں آخری تو ہیں لیکن ان کے بعد اماموں کا سلسلہ چلے گا, وہ ایسے امام جن کی تعداد 12 ہے, اور ایسے امام کہ جو نبی تو نہیں ہے لیکن نبی کے درجے کے برابر ہیں یا درجات میں ان سے بھی بڑھے ہیں. یہ بھی بڑی خباثت ہے, یہ بھی ایمان سے باہر کرنے والی بات ہے, کیونکہ بعض گمراہ فرقوں نے نبوت کے بعد امامت کا دروازہ کھول دیا. سنا ہے نا اپنے راوزیوں کو کہ وہ 12 اماموں کے قائل ہیں, اور اماموں کے لیے وہ وہی درجہ اور وہی الفاظ اور وہی مراتب استعمال کرتے ہیں جو نبیوں کے بارے میں. بعض مرتبہ ان کی کتابوں کا مطالعہ کرنے سے تو یوں محسوس ہوتا ہے کہ جیسے انہوں نے نبوت سے بھی بڑا کر دیا درجہ امامت کو. تو لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی ماننا پڑے گا, اور اس بات کو بالکل یقین دل سے جاننا پڑے گا کہ اللہ کے رسول کے بعد دنیا میں کوئی ایسا انسان نہیں آ سکتا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت میں ذرہ برابر بھی کوئی تبدیلی کر سکتا ہو, حلال کو حرام کر دے, حرام کو حلال کر دے, ایسا نہیں ہو سکتا. جو اس بات کا اقرار کرے وہ کافر ہے, اللہ کے رسول کو نبی ماننے کے باوجود بھی کافر. اللہ پاک یہ باتیں کہنے سننے سے زیادہ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین.